پاکستانی معروف اداکارہ زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہو گئی۔ مداؤں سے ان کے لیے دعا کی اپیل۔ سٹیج کی نامور اداکارہ سنا بٹ کو دل کا دورہ پڑنے پر ہسپتال میں داخل کرا دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق اداکارہ سنا بٹ کو سینے میں تکلیف محسوس ہونے پر قریبی ہسپتال لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے انہیں دل کا دورہ پڑنے کی تشخیص کر کے ان کا علاج شروع کر دیا۔ سٹیج کے فنکاروں نے سنا بٹ کے پرستاروں سے ان کی جلد صحت یابی کے لیے دعاؤں کی اپیل کی ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔